यूसुफ सहन में एक दरख्त के नीचे बैठा था। उसकी आंखों में आंसू थे और वो खामोशी से अपने हाथों में एक छोटे से पर को घुमा रहा था। वो पर इसकी प्यारी चिड़िया का था जो आज सुबह मर गई थी। अम्मी ने यूसुफ को उदास देखा तो उसके पास आकर बैठ गईं। उन्होंने नरमी से उसके सर पर हाथ फेरा और पूछा, बेटा क्या बात है, तुम इतने उदास क्यों हो? यूसुफ ने सर झुका लिया और धीरे से बोला, अम्मी, मेरी चिड़िया मर गई। मैंने उसे अपने हाथों से दफन किया, लेकिन अब वो कहाँ गई? अम्मी ने यूसुफ को गौर से देखा और फिर प्यार से पूछा, बेटा क्या तुम्हें याद है चंद दिन पहले तुम्हारे दोस्त हमजा के दादा का इंतकाल हुआ था? यूसुफ ने सर हिलाया और बोला, जी अम्मी, हमजा बहुत रो रहा था। वो भी यही कह रहा था कि दादा अब नहीं रहे। लेकिन अम्मी, जो फौत हो जाते हैं वो कहाँ जाते हैं? अम्मी ने मुस्कुराकर यूसुफ को अपने करीब किया और नरमी से समझाने लगी, बेटा जब कोई इंसान दुनिया से रुखसत होता है तो उसकी रूह अल्लाह के हुक्म से एक नई दुनिया में चली जाती है। यूसुफ हैरानी से बोला, अम्मी वो कौन सी दुनिया होती है? अम्मी ने जवाब दिया, इसे आलमे बरज़ख कहते हैं। ये दुनिया और कयामत के दरमियान का एक मरहला है। जब कोई शख्स फौत होता है तो उसका जिस्म जमीन में दफन कर दिया जाता है, लेकिन उसकी रूह जिंदा रहती है। नेक लोगों की रूह जन्नत की खुशबू और नेमतों को महसूस करती है और बुरे लोगों की रूह को तकलीफ होती है और वो सजा का सामना करती है। यूसुफ ने सोचते हुए पूछा, अम्मी रूह कैसे निकलती है? क्या रूह निकलने से भी तकलीफ होती है? अम्मी ने शफकत से कहा, बेटा नेक लोगों की रूह बहुत आसानी से निकलती है और हदीस में ये मंजर बड़ी तफसील से बयान किया गया है। यूसुफ जो अम्मी की बात बहुत दिलचस्पी से सुन रहा था, कहने लगा, अम्मी जान बताएं ना, मुझे बहुत शौक है जानने का कि रूह किस तरह निकलती है और कहाँ जाती है। अम्मी कहने लगी, बेटा जब मोमिन बंदा इस दुनिया से जा रहा होता है तो आसमान से उसके पास फरिश्ते आते हैं, रोशन चेहरे वाले, इतने रोशन जैसा कि सूरज। उनके पास जन्नत से लाया हुआ कफन होता है और जन्नत ही की खुशबू होती है। वो हद्दे निगाह इंसान के पास आकर बैठ जाते हैं, यानी जहाँ तक उसकी निगाह जाती है, जहाँ तक उसे नजर आता है, वहाँ तक वो फरिश्ते बैठ जाते हैं। और आखिर में मलिकुल मौत यानी हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं और उसके सर के पास बैठकर फरमाते हैं, ए पाकीज़ा रूह, अपने रब की रहमत की तरफ चल। फिर वो रूह इस तरह निकलती है जैसे पानी का कतरा मशकीजे के मुंह से टपकता है। जब मलिकुल मौत रूह निकाल लेता है तो दूसरे फरिश्ते आंख झपकने से भी पहले उसे वसूल कर लेते हैं। फिर उसे जन्नती कफन और खुशबू में रखते हैं। फिर जब फरिश्ते उसे लेकर ऊपर जाते हैं तो फरिश्तों की जिस भी जमात के पास से वो गुजरते हैं, वो पूछते हैं कि ये इतनी पाकीज़ा रूह किसकी है? तो फरिश्ते जवाब देते हैं, ये साहब फुलां बिन फुलां हैं, यानी उसके खूबसूरत नाम से उसे पुकारते हैं। और उसके लिए एक एक करके आसमान के सब दरवाजे खुलते चले जाते हैं और इस तरह वो 7वें आसमान तक पहुंच जाता है। इस मौके पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे बंदे का नामाए आमाल बुलंद पाया लोगों के दफ्तर में रख दो। इस जगह को इल्लीयीन कहते हैं, जहां नेक लोगों के आमाल रखे जाते हैं और कहा जाता है कि यही नेक लोगों की रूहें भी रहती हैं। फिर अल्लाह ताला हुक्म देते हैं कि इसे जमीन में वापस पहुंचा दो और जिस वक्त इंसान के जिस्म को कब्र में रखा जाता है उस वक्त उसकी रूह भी उसमें वापस लौट आती है। जब इंसान को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं जो बहुत सख्त अंदाज में हुक्म देकर बिठा देते हैं और उससे सवाल पूछते हैं कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारे रसूल कौन थे। ये सवाल
اس سے بہت جھنجھوڑ کر پوچھے جاتے ہیں، اور یہ آخری آزمائش ہے جو کسی مومن کو پیش آتی ہے۔ چنانچہ وہ آدمی جواب میں کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، اور میرے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ پھر ایک اعلان کرنے والا آسمان میں اعلان کرتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کا ٹھکانہ جنت میں بنا دو، اسے جنت کا لباس پہنا دو، اور جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دو۔ چنانچہ جنت کی ہوائیں اور خوشبوئیں اس کے پاس آنے لگتی ہیں۔ اس کی قبر حد نگاہ تک کشادہ یعنی کھلی کر دی جاتی ہے، اور اس کے پاس ایک بہت خوبصورت شکل کا انسان آتا ہے، جس کے کپڑے بھی بہت خوبصورت اور خوشبو بھی بہت عمدہ ہوتی ہے۔ انسان اس سے پوچھتا ہے کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں تمہارا نیک عمل ہوں، میں تو تمہیں اتنا ہی جانتا ہوں کہ تم اللہ کی اطاعت میں جلدی کرنے والے یعنی اللہ کی باتوں کو بہت جلدی سے ماننے والے تھے، اور اللہ کی نافرمانی میں بہت سست تھے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر بدلہ دے گا۔ پھر اس کے سامنے جنت اور دوزخ کا دروازہ کھل جاتا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ اگر تم اللہ کی نافرمانی کرتے تو تمہیں یہ دوزخ کا مقام ملتا، لیکن اب تمہیں یہ جنت کا مقام دیا جا رہا ہے۔ جب وہ جنت کی نعمتوں کو دیکھتا ہے تو یہ درخواست کرتا ہے کہ اے رب، قیامت جلدی قائم ہو جائے تاکہ میں ان نعمتوں کو پا سکوں، لیکن اسے جواب ملتا ہے کہ ابھی آرام کرو۔ یوسف کی آنکھوں میں بڑی حیرت تھی، وہ بہت توجہ اور دلچسپی سے ساری بات سن رہا تھا۔ کہنے لگا، امی جان، برے لوگوں کے ساتھ مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ امی بولی، جب کافر اس دنیا سے رخصت ہو کر آخرت کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو آسمان سے اس کے پاس بڑے سخت اور طاقتور فرشتے آتے ہیں، جن کے چہرے کالے ہوتے ہیں اور ان کے پاس جہنمی ٹاٹ ہوتے ہیں۔ وہ حد نگاہ تک اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتے ہیں، اور آخر میں حضرت اسرائیل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں اور اس کے سر کے پاس بیٹھ کر کہتے ہیں، اے خبیث روح، اللہ کی ناراضگی کی طرف چل۔ پھر وہ بہت سختی سے اس کی روح اس کے جسم سے نکالتے ہیں۔ زمین اور آسمان کا ہر فرشتہ اس پر لعنت بھیجتا ہے، اور آسمان کے تمام دروازے اس پر بند کر دیے جاتے ہیں۔ اس کی روح کو جس ٹاٹ میں رکھا جاتا ہے اس سے ایسی بدبو آتی ہے جیسے زمین پر گلے سڑے مردار کی ہو۔ فرشتے اس کی روح کو لے کر جس بھی فرشتوں کی جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ یہ کس کی خبیث روح ہے۔ فرشتے اس کا بدترین دنیاوی نام لے کر بتاتے ہیں کہ یہ فلاں شخص ہے۔ اس طرح وہ پہلے آسمان تک پہنچتے ہیں، لیکن اس روح کے لیے کوئی دروازہ نہیں کھولا جاتا، اور اللہ کے حکم سے اس کا نامہ اعمال قید خانے کے دفتر میں رکھ دیا جاتا ہے، جو کہ سب سے نچلی زمین میں ہے، اور پھر اس کی روح کو آسمان سے نیچے پھینک دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ قبر میں اس کے جسم پر آ کر گرتی ہے۔ پھر دو بہت سخت فرشتے اس کے پاس آتے ہیں جو اس سے سوال پوچھتے ہیں، تمہارا رب کون ہے؟ تمہارا دین کیا تھا؟ تمہارے رسول کون تھے؟ لیکن وہ ان سب سوالوں کے جواب نہیں جانتا۔ قبر میں ان سوالوں کے جواب صرف وہی شخص دے سکتا ہے جس نے دنیا میں دین پر عمل کیا ہو۔ چنانچہ وہ کہنے لگتا ہے، میں کچھ نہیں جانتا، مجھے کچھ نہیں معلوم۔ پھر آسمان سے اعلان کرنے والا یہ اعلان کرتا ہے کہ یہ شخص جھوٹا ہے، لہٰذا اس کے لیے آگ کا بستر لگا دو اور آگ کی طرف اس کا دروازہ کھول دو۔ چنانچہ اسے قبر میں عذاب دیا جاتا ہے، اور بہت ہی برے چہرے والا ایک شخص اس کے پاس آتا ہے۔ وہ پوچھتا ہے، تم کون ہو؟ ایسا چہرہ تو کوئی بری خبر ہی لا سکتا ہے۔ وہ جواب دیتا ہے، میں تمہارا برا عمل ہوں، اور پھر اس کی قبر میں آگ کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ بیٹا، اس لیے ہمیں ہمیشہ نیک عمل کرنے، سچ بولنے، نماز پڑھنے اور دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہم جنت کی خوشبو اور نعمتوں سے لطف اندوز ہو سکیں۔ یوسف نے گہرا سانس لیا اور بولا، امی، میں بھی ہمیشہ نیک کام کروں گا
تاکہ جب میری موت کا وقت آئے تو میں علیین میں جا سکوں اور میری قبر جنت کا باغ ہو۔ امی نے اسے گلے لگا لیا اور کہا ماشاء اللہ، اللہ ہمیشہ نیک لوگوں کو اپنے قریب رکھتا ہے۔ آؤ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ بھی رحمت کا معاملہ کرے اور ہمیں بھی نیک رستے پر چلنے کی توفیق دے۔ یوسف نے ایک آخری نظر اس جگہ پر ڈالی جہاں اس نے اپنی چڑیا کو دفن کیا تھا اور پھر امی کے ساتھ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔